भारत के जवां साल अदाकार सुशांत सिंह राजपूत की खुदकुशी को लेकर सोशल मीडिया पर एक तूफान बरपा है। लेकिन मुझे किसी तूफान का हिस्सा बनना है, ना किसी के दीन या धर्म पर कोई बात करनी है। हाँ, खुदकुशी को लेकर इस्लाम का जो एक नज़रिया है उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बतौर मुसलमान कायम हूँ। मुझे आज की वीडियो में आपसे दो बातें करनी हैं। नंबर एक ये कि सुशांत सिंह ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी चंद घंटे कैसे गुजारे, और नंबर दो ये कि डिप्रेशन क्या होता है, इसमें मुब्तला शख्स क्या महसूस करता है और इससे कैसे निकला जा सकता है। भारतीय अखबार इंडिया टुडे ने सुशांत के कुछ करीबी दोस्तों के ज़राए के हवाले से कुछ हक़ाइक़ शाया किए हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अखबार के मुताबिक सुशांत सिंह बज़ाहिर एक खुशहाल और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहे थे। वो मुंबई के एक पोश इलाके वेस्ट बांद्रा के एक पुरतायुश फ्लैट में अपने दो बावर्चियों और एक धोबी के साथ रहते थे। 13 जून की रात को उनके कुछ करीबी दोस्त उनके साथ फ्लैट में रहने के लिए आए। रात भर हल्ला गुल्ला होता रहा और रात गए सुशांत सिंह अपने बेडरूम में चले गए। सुबह 10 बजे वो अपने कमरे से बाहर निकले, किचन में आए, जूस का गिलास बनाया और वापस अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। मुकर्ररा वक्त पर उनका दरवाज़ा नॉक किया गया, लेकिन अंदर से कोई जवाब ना मिला। दूसरी, तीसरी, चौथी बार भी ऐसा किया गया, लेकिन जवाब नहीं मिला। घर वालों ने घबराकर उनके दोस्तों को इकट्ठा कर लिया। पुलिस को बुला लिया गया। दरवाज़ा खोलने वाले चाबी मेकर को भी बुला लिया गया और पुलिस की मौजूदगी में जब दरवाजे को खोला गया तो ये देखकर सबके पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि सुशांत सिंह की लाश कमरे की छत से लटक रही थी। पुलिस ने लाश नीचे उतारी और अपनी तहकीक का आगाज़ कर दिया। पुलिस ने तहकीक का सिलसिला जब आगे बढ़ाया तो ये पता चला कि सुशांत सिंह कुछ अरसे से डिप्रेशन की दवाइयाँ ले रहे थे। उनके एक करीबी दोस्त के ज़राए ने यह भी बताया कि सुशांत सिंह कुछ अरसे से डिप्रेशन में मुब्तला थे और अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रहे थे। पुलिस ने अपनी तफ्तीश का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाया तो ये तो पता चला कि सुशांत सिंह वाकई डिप्रेशन में मुब्तला थे, लेकिन डिप्रेशन में वो क्यों मुब्तला थे इसकी वजह समझ में नहीं आ सकी, क्योंकि ऐसा कोई क्लू या शहादत नहीं मिल सकी कि वो किसी माली बदहाली का शिकार थे। उन्हें फिल्में नहीं मिल रही थी। उनकी बज़ाहिर फिल्में भी कामयाब हो रही थी, वो ड्रामों में भी काम कर रहे थे और उनके पास पैसों की भी कमी नहीं थी। उनका फ्लैट भी बहुत शानदार था। तो ये सब चीज़ों को सामने रखते हुए पुलिस मखमसे में फंसी हुई है कि उन्होंने खुदकुशी क्यों की और वो डिप्रेशन में क्यों मुब्तला थे। मुमकिन है जब तफ्तीश का सिलसिला आगे बढ़े तो हमें अपने इन तमाम सवालों का जवाब मिल जाए, जिनका जानना हमारे लिए इसलिए भी ज़रूरी है। ये पता चलना चाहिए कि एक शख्स जो जवां साल है, हंसमुख है और जिसके सामने एक लंबा करियर पड़ा हुआ है, वो अचानक से अपनी ज़िंदगी का खात्मा क्यों कर लेता है। अगर तो इसकी वजह डिप्रेशन थी तो दोस्तों ऐसा ऐन मुमकिन है, क्योंकि डिप्रेशन एक बहुत ही खौफनाक बीमारी है। क्योंकि जो शख्स इसमें मुब्तला होता है सिर्फ वही बता सकता है कि इसका दर्द कितना भयानक होता है। और जब आप इसमें बहुत डीप चले जाते हैं तो खुदकुशी एक बहुत बेमानी सी और आम सी बात हो जाती है। तो डिप्रेशन क्या है दोस्तों, इस हवाले से मैं आपसे अपना एक ज़ाती एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, तो मेरे साथ रहिए। दोस्तों, डिप्रेशन के हवाले से जो बात मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो मैंने आज से पहले किसी से शेयर नहीं की, हत्ता कि अपने घर वालों को भी इसके बारे में नहीं बताया। आज आप लोगों से शेयर करने का मकसद भी सिर्फ इतना है कि शायद किसी का भला हो जाए। आज से 10 या 12 साल पहले की बात है। मैं अचानक से शदीद डिप्रेशन का शिकार हो गया। मुझे ऐसा महसूस होने लगा कि जैसे मैं एक खौफनाक बीमारी का शिकार हो चुका हूँ और कुछ ही अरसे में एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मैं मौत के मुंह में चला जाऊँगा। ये सोच बहुत ही तकलीफ़देह थी। दोस्तों, डिप्रेशन में मुब्तला शख्स को बज़ाहिर कोई तकलीफ़ नहीं होती, यानी उसके जिस्म को कोई तकलीफ़ महसूस नहीं होती, लेकिन उसकी सोच बहुत दर्द में मुब्तला होती है। डिप्रेशन में मुब्तला शख्स को ऐसे लगता है जैसे वो एक बहुत वसी और इस खला में कहीं गुम हो चुका है और उसके इर्द गिर्द लोग जो धुंधली सी शक्ल में उसे नज़र आते हैं, उसे लगता है इन लोगों को उसके दर्द से, उसके मसाइल से, उसकी प्रॉब्लम से कोई सरोकार नहीं। सब अपने अपने काम में मगन हैं और उसको अकेला छोड़ दिया है। ये सोच इतनी तकलीफ़देह होती है
اور آپ کو دوسروں سے اس قدر بیگانہ اور اکیلا کر دیتی ہے کہ یہ پوری زندگی ایک بے معنی سی اور فالتو سی شے لگنے لگتی ہے۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ کچھ لوگ جب اس قدر ڈیپ چلے جاتے ہیں ڈپریشن میں تو وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیتے ہیں۔ ممکن ہے سشانت کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہو، لیکن بہرحال یہ میرا ایک ذاتی ایکسپیرینس تھا۔ مجھے نہیں پتا سشانت کس مرحلے میں تھا اور وہ کیا محسوس کرتا تھا۔ میں نے اپنی محسوسات جو میری فیلنگز تھیں اس وقت وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں، اور یہ میں نے بہت آپ کا معمولی سی ایک اس کی جھلک آپ کو دکھائی ہے۔ جس میں ڈپریشن کی بات کر رہا ہوں یہ تو بہت دنوں پر محیط تھا، اور دنوں کا ایک ایک پل ایک ایک لمحہ اس کیفیت میں گزرتا تھا۔ اور جو ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات جو میں اس حوالے سے آپ سے کرنا چاہتا ہوں، جو بلکہ میں نے آپ کو بتا دی ہے شروع میں، کہ میں نے اس حوالے سے کسی سے کوئی بات نہیں کی، حتیٰ کہ اپنے بہت ہی قریبی گھر والوں سے، اپنے والدین سے، بہن بھائیوں سے بھی اس حوالے سے کبھی کوئی بات نہیں کی۔ اور یہی چیز جو تھی جو بہت ایک خطرناک بات ہوتی ہے۔ اور دوستو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، بلکہ آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، نصیحت کرنا چاہتا ہوں، جو بھی سمجھ لیں، کہ جب بھی آپ کسی ایسی کیفیت میں مبتلا ہوں، آپ کسی تکلیف میں ہوں، کسی درد میں ہوں، کسی رنج میں ہوں، آپ کو لگتا ہے کہ آپ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، تو دوستو اپنے قریبی دوستوں سے جن پر آپ بھروسہ کرتے ہیں، جو آپ سے محبت کرتے ہیں، اپنے پیاروں سے، سب سے بڑھ کر اپنے والدین سے ضرور شیئر کریں۔ والدین نہیں تو بہن بھائیوں سے شیئر کریں، بہن بھائی دور ہیں تو قریبی دوستوں سے شیئر کریں۔ یقین کیجئے کہیں نہ کہیں سے کوئی کام کی بات آئے گی، کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی بات آئے گی کہ وہ آپ کو اس سارے تکلیف دہ پروسیس سے باہر نکال لے گی۔ اب آپ کہیں گے کہ میں نے تو یہ بات کسی سے شیئر نہیں کی، تو پھر میں اس سے کیسے باہر نکلا؟ یس، بڑا ویلڈ کویسچن ہے۔ دوستو اس بات کو آپ مذہبی رنگ میں رنگ کر مت دیکھیے گا۔ میں نے جیسے کہا کہ میں آپ کو اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتا رہا ہوں، تو اس کو میرے ذاتی ایکسپیرینس کے حوالے سے ہی لیجئے، باقی جو آپ کو بہتر لگتا ہے وہ آپ کریں۔ میں جب دوستو ڈپریشن میں چلا گیا اور میں یہ بات کسی سے شیئر بھی نہیں کر رہا تھا، اکیلا ہی میں اس تکلیف دہ عمل سے گزر رہا تھا، اسے برداشت کر رہا تھا، تو میں نے ایک کام یہ کیا کہ میں نے نمازیں پڑھنی شروع کر دیں، میں نے بہت زیادہ عبادات شروع کر دیں۔ میں رات کو جب سب گھر والے سو جاتے تھے تو میں اکیلا ان سے چھپ کر نماز پڑھنی شروع کر دیتا، نوافل پڑھنے شروع کر دیتا، اور پھر لمبی لمبی نمازیں پڑھتا میں، اور یہ عمل کئی دن تک جاری رہا۔ لمبی لمبی نمازیں پڑھتا تھا، اپنے رب سے التجائیں کرتا تھا، دعائیں مانگتا تھا، رو رو کر دعائیں مانگتا تھا، گڑ گڑا کر دعائیں مانگتا تھا۔ دوستو یہ آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں کوئی اپنی شو نہیں مار رہا، لیکن بتانے کا یہ بہت ہی پرائیویٹ بات ہے۔ بندے اور رب کا تعلق بہت ہی پرائیویٹ ہوتا ہے، لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے، جیسے میں نے پہلے کہا، کہ شاید کسی کا بھلا ہو جائے۔ تو ایک طرف ڈپریشن جو ہے وہ مجھ پر بری طرح سے حاوی تھا، اور دوسری طرف میں اس سے نکلنے کے لیے میں نے اللہ تعالیٰ سے ایک اپنا تعلق جوڑ لیا تھا۔ تو اب سمجھ لیں کہ ڈپریشن کا اور رب سے میرے تعلق کا مقابلہ شروع ہو گیا۔ ڈپریشن بھی بہت ہیوی تھا، بہت زیادہ تھا، اور رب سے بھی میں نے اپنا تعلق اتنا ہی زیادہ ڈیپ کر لیا۔ میں رات کے پہروں جو ہیں وہ رب کے حضور گڑ گڑاتا رہتا، دعائیں مانگتا رہتا، اس کے آگے سر بسجود رہتا، دعائیں مانگتا رہتا۔ یہ سلسلہ بہت دنوں تک چلتا رہا۔ سمجھ میں پھر بھی نہیں آ رہا تھا کہ یار میں کیا کروں۔ تو پھر دوستو ہوا یہ کہ کچھ مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے کہ کتنے دن مجھے اس میں لگے تھے، لیکن اللہ پاک کا اس کا بڑا احسان ہے، اس رب کریم کا، کہ اچانک سے پھر اس نے میری دعائیں سن لی، اس کو مجھ پر رحم آ گیا، اور اچانک سے ایسے جیسے میں نے پہلے کہا، یہ خلا جو تھا جو میرے ارد گرد تھا، جس میں سب لوگ مجھے اجنبی لگتے تھے، وہ خلا ایک دم سے چھٹ گیا۔ ایسے لگا جیسے کہ بہت سی دھول چھائی ہوئی تھی اور بارش ہوئی اور دھول چھٹ گئی، اور سب کچھ مطلع صاف ہو گیا، مجھے سب کچھ صاف صاف دکھائی دینے لگا، میں بہت فریش محسوس کرنے لگا، اور وہ جو کیفیت تھی ڈپریشن کی، وہ پریشانی کی، وہ ایک دم سے ختم ہو گئی۔ اور دوستو آپ یقین کیجئے، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ پاک کی جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ اس دن کے بعد سے آج تک میں الحمدللہ ایک لمحے کے لیے بھی کبھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوا۔
ہاں معمولی پریشانیاں زندگی میں آتی رہتی ہیں، وہ سب کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن بات اس ڈپریشن سے گر کی بات یہ پتہ چلی کہ جب بھی کوئی پریشانی ہو، کوئی تکلیف ہو، تو اللہ پاک کے سہارے سے بڑا کوئی سہارا نہیں ہے۔ اس در پر جائیں، سر بسجود ہوں، اس سے دعا مانگیں، اس سے لو لگائیں، انشاءاللہ تعالی شفا ہوگی، افاقہ ہوگا، دعائیں قبول ہوں گی۔ اللہ پاک کبھی بھی دل سے مانگی گئی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ وہ ضروری نہیں کہ جو آپ مانگ رہے ہوں وہی آپ کو دے، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو دے گا ضرور، اور آپ کے مسئلے کو حل کر دے گا۔ آزمائش شرط ہے۔ میں نے اپنا ذاتی ایکسپیرینس آپ سے شیئر کر دیا، باقی جو آپ کو بہتر لگتا ہے آپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، ہم سب کو، ہمارے وطن عزیز کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمیں کرونا جیسی وباؤں سے، بلاؤں سے، بیماریوں سے، آفات سے، حادثات سے اپنی پناہ میں رکھے، ہمیں ایمان عطا فرمائے، ایمان والی موت نصیب کرے۔ اجازت چاہتا ہوں، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔